بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عقيدة طاحيوك شرح كدرس جاريه ورنبات كريت التقدير كتعلق سي إمام أبو جعفر الطحاوي رحمة الله عليه فرماته، وكذلك وكذلك أفعالهم فيما علم منهم أن يفعلوه، وكل ميسر لما خلق له، والأعمال بالخواتيم، والسعيد من سعد بقضاء الله، والشقي من شقي بقضاء الله. شسف فرماتے ہیں یہی حال بدنوں کے افعال کا ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ وہ یہ کرنے والے ہیں، چنانچہ ہر ایک کے لیے وہ کام جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا آسان کر دیا گیا، اور ہر عمل کا اعتبار اس کے خاتمے سے ہوگا. نیک بخت وہی ہے جس کے نیک بخت ہونے کا اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا، اور بدبخت بھی وہی ہے جس کے بدبخت ہونے کا اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا. تقدیر کے تعلق سے یہ چند جملے ہیں جو امام صاحب نے بیان فرمائے ہیں. امام ابن ابی العز الحنفی رحمۃ اللہ علیہ ان جملوں کے تعلق سے کیا فرماتے ہیں، اور جو ایک اشکال اور ابہام ہمیشہ رہتا ہے کہ انسان کے اعمال اللہ تعالیٰ ان کو پیدا کرنے سے پہلے ہی جانتا ہے. جو ہم عمل کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس عمل کو سرزد ہونے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ یہ میرا بندہ کیا کرنے والا ہے. ہم تو جانتے جب ہم عمل کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ زمین و آسمان اور کائنات کو 50,000 سال پیدا کرنے سے پہلے جانتا ہے کہ کس لمحے میں، کس وقت میں، کس نے کیا کرنا ہے. درخت کا کوئی پتہ ایسا نہیں ہے جس نے کب ٹوٹنا ہے، کب گرنا ہے، کہاں پر گرنا ہے، الہ کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو ہمارے اعمال کیا ہیں؟ لیکن بعض لوگوں کو غلط فہمی ہوئی ہے، بعض لوگوں نے سمجھا ہے کہ جب معاملہ ایسا ہی ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کو پہلے سے جانتا ہے، اور برائی کرنے والے شخص کی برائی کو بھی پہلے سے جانتا ہے، اللہ نے اسے روکا کیوں نہیں؟ وہ تو ارحم الراحمین ہے. اور پھر جو برائی کر رہا ہے، اس کی قسمت میں یہی لکھا اس نے برائی ہی کرنی ہے، تو اس برائی سے بچ نہیں سکتا. خوش بخت وہ ہے جس کا فیصلہ تعالیٰ نے کر دیا، بدبخت وہ ہے جس کا اللہ نے فیصلہ کر دیا. تو پھر سوال بار بار ذہن میں آتا ہے، اشکال اور ابہام باقی رہتا ہے، پھر عمل کس لیے کریں؟ ہمارے ذمہ عمل کرنا ہے. تقدیر میں کیا ہے کیا نہیں ہے ہمارا ذمہ نہیں ہے، ہمارا حساب ہمارے اعمال سے ہوگا، لکھی ہوئی تقدیر سے نہیں ہوگا. کہیں پر کسی آیت میں بھی ہے کہ تمہارا حساب تمہاری تقدیر کے مطابق ہوگا، کسی حدیث میں سنا ہے؟ حساب کس چیز کی بنیاد پہ ہوگا؟ عمل کی بنیاد پہ. تو آئیے دیکھتے ہیں علماء کا ان جملوں کے تعلق سے کیا خوبصورت تشریح ہے، اور ہمارے لیے کیا پیغام ہے. امام ابن ابی العز حنفی رحمۃ اللہ علیہ شرح عقیدہ طحاویہ میں فرماتے ہیں، سیدنا علی کی حدیث ہم پہلے بیان کر چکے ہیں، اعملوا، جس میں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اعملوا، بس تم عمل کرو، فکل میسر لما خلق له، بس ہر بندے کو جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا ہے وہ راستہ آسان، وہ عمل وہ راستہ آسان کر دیا جائے گا. اور دوسری روایت میں سیدنا سراقہ بن مالک نے جب اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کیا
اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے دین ایسے بیان کرے جیسا کہ ہم آج ہی پیدا ہوئے ہیں. دین ہمیں سمجھائیے جیسے کہ پہلی مرتبہ ہم آج سمجھنے آئے ہیں, ہم آج ہی پیدا ہوئے ہیں, ہمیں کی چیز کا پتہ ہی نہیں. ہمیں بتائیں دین ہمارا ہے کیا اور ہم نے کرنا کیا ہے. فیم العمل اليوم, ہم نے آج عمل جو کرنا ہے وہ کس بنیاد پہ کرنا ہے. افیم جفت به الاقلام وجرت به المقادیر, کیا اس بنیاد پر ہم نے عمل کرنا ہے جس میں جو قلم ہے وہ خشک ہو چکی ہے, اقلام خشک ہو چکی ہیں اور تقدیر جو ہے وہ لکھ دی گئی ہے, اب وہ تبدیل نہیں ہو سکتی. ام فیم یستقبل, یا ہمارا عمل اس بنیاد پہ جو ابھی آنے والا ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا, ہرگز نہیں, بات ایسی نہیں ہے. بل فی مجفت بہ الاقلام وجرت بہ المقادیر, آپ کے عمل اسی کے مطابق اسی معاملے کی بنیاد پر ہے جس پہ قلم خشک ہو چکے ہیں اور تقدیر لکھ دی گئی ہے, اس میں کوئی تبدیل نہیں ہو سکتی. ہوگا قال ففیم العمل, عرض کرتے پھر عمل ہم کیسے کریں, کس لیے کریں. قال زہیر, راوی کہتا ہے زہیر, ثم تکلم ابو زبیر بشیء لم افہمہ, جس نے روایت کیا ہے کہتے کچھ ایسی بات ہے جس کو جو میرے سمجھ میں نہیں آئی. دیکھیں راوی, جب ہم کہتے ثقہ راوی ہے تو جب حدیث بیان کرتے ہیں جو سمجھ میں آیا تو بیان کر دیا, جو سمجھ میں نہیں آیا اس کے بارے میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہا. یہ تقدیر کی بات ہو رہی ہے, ہم دو لفظ اپنی طرف سے بیان کر دیں تاکہ ہو سکتا یہی بات ہو رہی, ہرگز نہیں. اسے کہتے ہیں العدل التام الضبط, جسے ثقہ کہتے ہیں. ہمارے نزدیک تو آج کوئی بھی بات کرنے والا ہو تو اپنے دو چار لفظ اپنے شامل کر دیتا ہے اور یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ میں لوگوں کو سمجھا رہا ہوں, بات حدیث کی ہو رہی تو لوگ سمجھ لیں گے. روایت آپ وہی پیش کریں جیسے آپ نے سنی ہے, بعد میں تشریح جو کرنا چاہتے بعد میں تشریح کریں, کسی کا جائز روایت کے اندر اپنے لفظ بیان کریں اپنی طرف سے. تو زہر کہتا ہے, پھر ابو زبیر نے, ابو زبیر بھی راوی زہر بھی راوی ہے, زہر ابو زبیر سے سنا. ابو زبیر جب زہر سے روایت بیان کی کچھ ایسے لفظ کہے, کہتے جن کا مجھے پتہ نہیں تھا, مجھے سمجھ نہیں آئی. فسألت ما قال, کیا کہا ہے, فرماتے فقال اعملوا فكل ميسر, عمل کرو سب کے لیے راستہ آسان کر دیا گیا ہے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے اور اس سے پہلے والی متفق علیہ روایت تھی. اور تیسری روایت میں شیخ صاحب تیسری روایت سیدنا سہل بن سعد سعید رضی اللہ عنہ سے بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور اس حدیث کو ذرا سمجھ لیں آپ, کیونکہ ابھی تک بعض لوگوں کو یہ بات ذہن میں بار بار کھٹک رہی ہوگی. جب ہمارے اعمال لکھ دیے گئے ہیں پہلے سے, دوزخ جنت متعین کر دیا گیا ہے, تو اس میں کہیں سے ناانصافی کہیں سے نظر آتی ہے کہ ہمیں مجبور بھی کیا جا رہا ہے اور پھر دوزخ اور جنت بھی ہمیں بتائی جا رہی ہے, بدبخت خوش بختی کا بھی ہمیں یہ خبر دی جا رہی ہے. ایک شخص اچھا عمل کرنے والا ہے, دنیا میں دیکھتے نمازی ہے, پرہیزگار ہے, اللہ سے ڈرنے والا ہے, روزے رکھنے والا ہے, صدقات خیرات دینے والا ہے, اس نے 30-30 حج کیے ہوئے ہیں, ظاہراً داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے, وہ اچھا مسلمان ہے, یہ دوزخی کیس ہو سکتا ہے. اور دوسرا بدکار ہے, جھوٹ بولنے والا ہے, سود کھانے والا ہے, یہ جنت کیس ہو سکتا ہے. تو اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ان الرجل, بے شک ایک کوئی شخص, لیعمل بعمل اہل النار, لیعمل بعمل اہل الجنہ فیما یبدو للناس, کوئی شخص جنت والوں جیسا عمل کرتا ہے جیسا کہ لوگوں کو دکھائی دیتا ہے. حقیقت کیا اندر میں, دیکھیں میں آپ کو دھوکہ دے سکتا ہوں, میں دنیا کو دھوکہ دے سکتا ہوں, میں دو ذاتوں کو دھوکہ نہیں دے سکتا, اپنے رب کو اور اپنے آپ کو دے سکتا, سوال نہیں پیدا ہوتا. تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے اندر کیا ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسے لوگ ہیں جو ظاہراً جنتیوں والے عمل کریں گے, فیما یبدو للناس, جو لوگوں کو نظر آئے گا, وہو من اہل النار, حقیقت اہل نار میں سے ہے, جہنمی حقیقتاً وہ,
وان الرجل، اور ایسا بھی ہے کہ بعض لوگ ایسے ہیں، کوئی شخص ایسا ہے، لیعمل عمل اہل النار، جو ظاہرا جہنم میں عمل کرتا رہے گا، فيما يبدو للناس، جو لوگوں کو نظر آتا ہے، وهو من اهل الجنه، حقیقتا وہ اہل جنت میں سے ہے. بعض اوقات ہمیں نظر آتا ہے کہ کوئی شخص ظلم کر رہا ہے. سید الخضر کے قصے کو دیکھ لیا آپ، سید الخضر علیہ السلام قصہ دیکھا، بچے کو پکڑا ذبح کر دیا. دیکھنے والے کے لیے کیا عمل ہے؟ اچھا عمل ہے. لقد جئت شيئا نكرا، ایسا عمل کہ بچہ ابھی جوان بھی نہیں ہوا، ابھی یہ مکلف بھی نہیں ہے، اس کو پکڑ کے ذبح کر دیا، یہ کہاں کا کہاں کا حکمت عملی ہے. تو ظاہر دیکھنے والے کے لیے برا عمل ہے، حقیقتا اللہ کے علم میں حقیقتا اچھا عمل ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ شک کی بنیاد پر یا کسی گمان کی بنیاد پر بچوں کو پکڑ کے مارنا شروع کر دو، یا یہ کہو گے اس نے بڑا ہو کر کوئی بڑا کافر یا بدکار یا کوئی بڑا اللہ کی نافرمانی کرنے والا بننا تھے، اسے میں نے قتل کر دیا. اسے نہیں نہیں، نہیں. خضر علیہ السلام کے نبی ہیں، وحی نازل ہوئی ہے، وحی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ان کو علم عطا فرمایا ہے. آج وحی کا دروازہ بند ہو چکا ہے، اب آج کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ کوئی شخص یہ کہے، ہاں کوئی شخص یہ کہے کہ میرے بھی خواب میں آیا یا مجھے بھی الہام ہوا ہے. بعض لوگوں نے اپنے بچوں کو ذبح کیا اس لیے کہ خواب میں بار بچوں کو ذبح کر رہا ہوں میں. ابراہیم علیہ السلام نے قربانی دی، ہم بھی قربانی دیتے، کیوں؟ کیا تم نبی ہو؟ نبی کا خواب سچا ہوتا ہے، لیکن بعض لوگوں کے نزدیک اولیاء کا درجہ انبیاء سے بھی بڑھ کر ہے، اس لیے وہ اس کو ثابت کرنے کے لیے ایسے من گھڑت قصے بھی لے کے آتے ہیں. بہرحال یہ بھی متفق علیہ حدیث ہے. پھر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، انما الاعمال بالخواتیم، اسے انڈر لائن کر لے. جب یہ حدیث سامنے آئی اور آتی ہے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. عمل کرنا ہے جو بھی کرے، عملوں کو دار و مدار خاتمے پر ہے. صحیح بخاری کی پہلی حدیث میں کیا ہے؟ انما الاعمال بالنیات. صحیح بخاری کی اور روایت متفق علیہ حدیث ہے جس میں انما الاعمال بالخواتیم. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر، توحید پر، اور اتباع سنت پر، اور سلف منہج پر ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں زندہ بھی اسی راستے پر صراط مستقیم پر زندہ رکھے، اور ہماری موت اور خاتمہ بھی اسی راستے پر ہو، صراط مستقیم پر ہو. یاد رکھیں، دو سجدے کر کے نہ سمجھ بیٹھنا کہ میرے جیسا کوئی نہیں. یاد رکھیں، بہت سارے لوگ آئے، بہت سجدے کرنے والے بھی آئے، لیکن خاتموں کو اچھا نہیں تھا. جو کچھ بھی کریں اللہ کے لیے کریں. دونوں حدیث کا آخر لفظ فرق ہے، باقی ایک ہی لفظ ہیں، انما الاعمال انما الاعمال. نیت ٹھیک ہے، خاتمہ بھی ٹھیک ہے. نیت میں خرابی ہے، خاتمہ میں بھی خرابی ہے. اور نیت کا دوسرا نام ہے اخلاص. جو کرنا اللہ کے لیے کریں، رشتوں کو جوڑنا اللہ کے لیے رشتہ جوڑیں، والدین کے ساتھ حسن سلوکی کرنی ہے، اس لیے کہ لوگ کیا کہیں گے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کیا کہے گا. مریض کی عیادت کے لیے جانا ہے، اسے نہ جو کہ میں نے اس پہ احسان کرنا ہے، لوگ کہیں گے کہ یار یہ بڑا اچھا انسان ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور اس مسلمان بھائی کا حق ہے میرے اوپر. اللہ کے لیے جب ہم کریں گے تو ہماری زندگی بھی اور ہوگی، جب زندگی اور ہوگی تو خاتمہ بھی اور ہوگا. لیکن جب دنیا کے لیے کرتے رہیں گے، لوگوں کے نزدیک یار کتنا اچھا نماز ہے، کتنا اچھا شخص ہے، لیکن ہوتا کیا ہے، کس کے لیے کر رہے ہوتے ہیں؟ دیکھیں، اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، اور وہ بہتر جانتا کہ ہم کس کے لیے کر رہے ہیں. میں نے کہا ہے شروع میں، ہم دنیا سارے کو دھوکہ دے سکتے ہیں، اپنے والدین کو بھی دھوکہ دے سکتے ہیں، اپنی اولاد کو بھی دھوکہ دے سکتے ہیں، بیوی کو بھی دھوکہ دے سکتے ہیں، اپنے رب کو دھوکہ نہیں دے سکتے اور اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتے. اس لیے نیت درست کر لے، اخلاص قاعدہ بنا لے، جو بھی کرنا ہے اللہ کے لیے کرنا ہے. انما الاعمال بالخواتیم. اور پھر شیخ صاحب نے ایک بڑی معروف اور مشہور حدیث بیان فرمائی ہے، یہ بھی صحیح بخاری بلکہ متفق علیہ حدیث ہے، کہ تم میں سے کس، اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تم میں سے کسی شخص کا جو نطفہ ہے وہ 40 دن
ماں کے پیٹ کے اندر وہ نطفے کی شکل میں رہتا ہے. پھر 40 دن علقہ بن جاتا ہے، پھر 40 مضغہ بن جاتا ہے. یہ ڈفرینٹ سٹیجز ہیں، مختلف سٹیجز انسان کے تخلیق کے، ماں کے پیٹ کے اندر کے، نطفہ، پھر علقہ خون کا ایک لوتھڑا، پھر مضغہ جیسے چبائی ہوئی بوٹی ہوتی ہے نا، یہ ہماری حقیقت تھی. ثم یرسل الیہ الملک، پھر فرشتوں کو بھیجا جاتا ہے. کتنے مہینے ہوئے؟ 40 40 40، 4 مہینے ہوئے. ماں کے پیٹ کے اندر ہماری عمر ابھی 4 مہینے کی ہے، دنیا کے 4 مہینے نہیں، پیدائش کے بعد کے 4 مہینے نہیں، یہ ماں کے پیٹ کے اندر 4 مہینے کی عمر ہوئی ہے. فرشتہ کیوں خاص بھیجا جائے؟ یہ خاص فرشتہ ہے، اسے اللہ تعالیٰ پیدا ہی اسی کام کے لیے کیا ہے، اس کا کوئی دوسرا کام نہیں ہے. اس کا یا تو اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہے یا اس کے ذمہ یہ کام ہے. جو ہی 4 مہینے نطفہ ٹھہر جاتا، 4th مہینہ ہوتا ہے، یہ فرشتہ آتا ہے. کس لیے آتا ہے یہ فرشتہ؟ نمبر ایک، فینفخ فیہ الروح، روح پھونکتا ہے. تو 4 مہینے پہلے کیا تھا؟ وہ سائنس کے اعتبار سے وہ زندہ ہے، وہ انسان ہے، وہ بڑا بھی ہو رہا ہے، جس کو نشو نما بھی ہو رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ ابھی انسان نہیں بنا، ابھی انسان کی روح اس میں پھونکی نہیں گئی. اسے 4 مہینے سے پہلے بچہ جب مر جاتا ہے، اس کے احکام اور ہیں، 4 مہینے کے بعد اس کے احکام اور ہیں. نماز جنازہ کب پڑھی جاتی ہے؟ 4 مہینے کے بعد. 4 مہینے سے پہلے کفن دفن ضرورت نہیں پڑتی. ارے مسلمان کا بچہ ہے لیکن روح ابھی نہیں پھونکے گی انسان کی اس کے اندر. اچھا، وہی عمر بھی 4 کلمات، روح پھونک دی، پہلا کام. دوسرا کام، 4 چیزوں کو حکم دیا گیا، لکھو. بکتب رزق ہی، سب سے پہلے رزق لکھ دیا گیا. سن لیں سارے، رزق دنیا میں آنے سے پہلے لکھ دیا گیا. کس نے بننا ہے ملٹی بلینئر اور کس نے بننا ہے فقیر اور مسکین، محتاج، یہ ہمارے فیصلہ کر دیا گیا اس دنیا میں آنے سے پہلے. فقیر مسکین محتاج مال کے اعتبار سے، رزق کو وسیع مفہوم میں دیکھیں تو کوئی بھی ایسا انسان نہیں جسے اللہ تعالیٰ نے سر رزق سے محروم کیا ہو. ہر بندہ کسی نہ کسی اعتبار سے امیر ترین انسان ہے، لیکن لوگوں نے رزق کو صرف مال ہی سمجھے، اس لیے میں نے مال سے بات کی ابتدا کی ہے. اور رزق کے تعلق سے انشاءاللہ چند ایک دو راز اور رہ گئے، اس پہ بات پورے درس انشاءاللہ دیں گے، اور دیکھیں گے کہ رزق کی حقیقت ہے کیا اور رزق کی تقسیم کیسے کی گئی ہے. واللہ عقل حیران ہو جاتی ہے. احکم الحاکمین کی حکمت کہ رزق کی تقسیم کیسے ہوئی ہے، یاد رکھیں، نہ تو فرمبرداری اور نہ فرمانی معیار ہے. اگر فرمبرداری معیار ہوتی تو آج جتنی زیادہ متق اتنے زیادہ امیر ہوتے دنیا میں، یہ کوئی معیار نہیں. اللہ تعالیٰ بڑے سے بڑے نافرمان کو بھی رزق دیتا ہے اور بڑے سے بڑے فرما بردار کو رزق سے محروم بھی کرتا ہے، یہ کوئی معیار؟ پھر معیار کیا ہے؟ صرف مکمل بات کریں گے انشاءاللہ. رزق لکھ دیا گیا دنیا سے آنے سے پہلے، اس لیے پریشان نہ ہونا، رزق آ رہا ہے جا رہا ہے، جب تک آخر لقمہ ہم کھا نہیں لیتے اس وقت تک ہم اس دنیا سے جا نہیں سکتے. یہ اللہ کا وعدہ ہے ہم سے، اور اللہ کا وعدہ ہمیشہ، کوئی شک ہے؟ سچا ہوتا ہے. تو پھر آپ، جب آپ کو مکمل یقین ہے تو پھر جب رزق میں تھوڑا سے اپ ڈاؤنز ہوتے ہیں نا، تو پھر رونا دھونا نہیں چاہیے، ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دینا چاہیے. جس نے پیدا کیا ہے رزق بھی اسی نے دینا ہے. تو 4 میں سے سب سے پہلے رزق کی بات ہو گئی، لکھ دیا گیا دنیا سے آنے سے پہلے. تو یہ رزق کے لیے جو پریشانی ہو اسے دل سے ذہن سے نکال دیا. یعنی کہ رزق صرف سعودی عرب میں لکھا ہے، باہر جائیں گے تو بھوکے مر جائیں گے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارا تیار آگے تو دروازے کشتیں جلا کے آئے ہیں، ہم لوگ، ہمارا تو کچھ ہے نہیں وہاں پہ. کشتیں ہم نے جلائیں، اس نے تھوڑی جلائی ہیں، ہم نے جلائی ہیں. جب وہ دینے کو آتا ہے تو پھر کشتیں بھی دیتا ہے، سمندر بھی دیتا ہے. تو اس لیے
یہ پریشان بعض لوگ پریشان ہیں ابھی صرف ایک مہینہ رہ گیا ہے یہاں پہ معاملات جو ہیں کافی سنگین ہو گئے ہیں آگے ہمیں اندھیرے نظر آ رہے ہیں کہ اندھیرے کہاں نظر آ رہے ہیں اگر اندھیرے نظر ابھی سے آ رہے ہیں تو پھر اندھیروں میں رہ گئے یاد رکھیں یہ نہ کہ اندھیرے نظر آ رہے ہیں آپ یہ کہیں کہ اللہ پر مجھے بھروسہ ہے جب تک رزق یہاں پہ لکھا ہے تو ملتا رہے گا کوئی نکال نہیں سکتا اور جب رزق کی قدر یہاں پہ بند ہو جائے گا پھر یہاں پہ رہ نہیں سکتے کوئی روک سکتا ہے اللہ نے چاہا یہاں سے جانا کسی کا ہیلہ کام آئے گا کسی کے مال کسی کی دولت کسی کی سفارش کوئی بھی کچھ کام نہیں آئے گا اور اللہ نے چاہ بھی رہنا ہے اپنے یہاں پہ کوئی نکال سکتا ہے واللہ قسم کوئی نکال بھی نہیں سکتا نہ تو ان کے بس میں ہے نہ ہمارے بس میں ہے یہ اس عظیم رب کے ہاتھ میں ہے جو پورے کائنات کا مالک ہے رزق لکھ دیا گیا نمبر دو وہ اجل ہی کب مرنا ہے ارے ابھی تو پیدا نہیں ہوئے پیدا ہونے سے پہلے موت کی خبر آ گئی ہے اور لکھ دیا گیا اس نے 50 سال رہنا ہے اس نے 60 سال رہنا ہے اس نے 55 سال رہنا ہے اس نے 4 سال رہنا ہے اس نے 5 سال رہنا ہے اس نے فوراً پیدا ہوتے ہی مر جانا ہے یا اس نے ابھی 4 مہینے کے اندر ہی مر جانا ہے لکھ دیا گیا وہ عمل ہی یہ مشکل ہے اور عمل بھی لکھ دیا گیا جس نے کتنا عمل کرنا ہے سارا لکھ دیا گیا اچھا ہے برا ہے سب لکھ دیا گیا چوتھے نمبر پہ وہ شقی او سعید خوش بخت ہے یا بدبخت ہے یہ بھی لکھ دیا گیا آگے سنیں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فوالذی لا الہ غیرہ اس ذات کی قسم جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے کتنی بڑی قسم ہے چاہنے والا کون ہے سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان احدکم تم میں سے کوئی شخص لیعمل بعمل اہل الجنہ جنت والے لوگوں جیسا عمل کرتا رہے گا یا کرے گا حتی ما یکون بینہ وبینہا الا ذراع الا یہ کہ اس کے اور جنت کے بیچ میں ایک گز فاصلہ رہ جائے گا ذراع فیسبق علیہ الکتاب جو لکھا گیا وہ غالب آ جائے گا فیعمل بعمل اہل النار پھر وہ دوزخ میں عمل کرنا شروع کر دے گا حتی فیدخلہا بس اس میں داخل ہو جائے گا ارے زندگی میں لوگوں کو دکھاتا رہا میں بڑا نیک ہوں بڑا اچھا کام کرنے والا ہوں دکھاؤ لوگوں کو جتنے دکھا سکتے ہو لگا دو ساری زندگی لگا دو سارے طاقت لگا لو جب تک یہ یہاں پہ دل صاف نہیں ہے نا نیت ٹھیک نہیں ہے نا یاد رکھے خاتمہ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا یہ دیکھیں ہمارے لیے پیغام ہے یہ اس کے باوجود بھی لوگ ریاکاری کرتے ہیں اور لوگوں کے لیے زندہ ہیں اب رب کو بھول بیٹھے ہیں یہ متفق علیہ احادیث ہیں جن احادیث میں کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتے یار ضعیف بھی ہو سکتی ہے یا سند دیکھیں اس کے کچھ ہو گئے واضح الفاظ صحیح ترین احادیث ہیں ایک گز کا فاصلہ باقی رہ گیا جنت سامنے داخل ہونے والا ہے دیکھنے والے کے لیے وہ بھی خوش ہے میں نے بڑا لوگوں کو دھوکہ دیا بس ابھی مرنا ہے 70 سال عمر ہو گئی ہے آدھا کی زیادہ بس گردن تک قبر میں پہنچا ہوا ہوں لوگوں نے کہا میری بات کہاں پکڑی میری غلطی دل میں جادوگر ہے دل میں لوگوں کو دین سے دور کرنے والا لوگوں کو توحید سے روکنے والا ہے لوگوں کو دہشت گرد کا سبق دینے والا ہے وہ جانتا ہے اپنے دل سے وہ کیا کر رہا ہے بس اس کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہو سکتا اس کا خاتمہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر نہیں ہو سکتا انما الاعمال بالخواتیم اور یہیں پہ وہ کام ہے اسی کی طرف اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ ہے پھر اللہ یہاں پہ آپ نے قسم کھائی ہے فوالذی لا الہ غیرہ تاکہ اسے کوئی شخص یہ نہ سمجھے آپ سب قسم نہ بھی کھائیں تب بھی حق ہے کہ نہیں اب قسم کھانے کے بعد جب بات بیان کی جاتی ہے تو مومن کے لیے کتنی بڑی وزنی بات ہو کتنی بڑی مضبوط بات ہوتی ہے سبحان اللہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَإِنَّ أَحَدَكُمْ اور تم میں سے کوئی شخص ایسا ہے لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ جو دوزخ میں کام کرے گا حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ یہاں تک کہ اس کے اور اس کے جہنم کے بیچ میں ایک گز کا فاصلہ رہ جائے گا فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ بس
جو لکھا گیا اس کے قسم وہ غالب ہو جائے گا. فیعمل بعمل اہل الجنہ فیدخلہا, بس وہ جنت والے عمل کرے گا اس میں داخل ہو جائے گا. 99 شخص کا قاتل, صحیح بخاری کی روایت ہے, جس نے 99 قتل کیا ہے دوزخ کی جنتی ہے. 99 شخص کا قاتل جنتی ہو سکتا ہے؟ ایک قتل کیا جنت کے قریب ہے, جہنم کے قریب چلا گیا, دوسرا کیا اور قریب, تیسرا کیا اور قریب, دسواں کیا, پچاسواں کیا, 99 کیا. 99 کے بعد دل دھڑکا تھوڑا سا, ارے کب تک اس راستے میں چلتا رہوں گا میں. اللہ تعالیٰ اسے پیدا کرنے سے پہلے جان چکا کہ 99 کے بعد ہی اس کے دل کو, اس کے دل میں تبدیلی آئے گی. 99 کے بعد اسے توبہ کرنی ہے, لیکن لکھ دیا اللہ تعالیٰ نے, اسے توبہ ادھر ہی کرنی تھی اس نے. سبحان اللہ, 99 کے بعد اس نے جب توبہ کرنے کے لیے کسی ایک عابد سے پوچھا تو اس نے کہا بھی تمہاری کوئی توبہ نہیں ہے, تمہارے کہاں توبہ, 99 شخص کو قتل کر چکے ہو اب توبہ کی بات کرتے ہو. کہا ٹھیک ہے, پوری سینچری پوری کر دیتے ہیں. اسے بھی قتل کر دیا. اب 100 شخص کا قاتل, 99 پر اس کو کافی پریشانی تھی, اب 100 پورا ہو گیا, اب اور پریشان, رات کی نیند اڑ گئی, اب میں کیا کروں. کسی نے کہا فلان عالم کے پاس جاؤ, وہ تمہیں تمہاری رہنمائی کرے گا. اور عالم ہمیشہ جو ہے وہ علم کے نور سے بات کرتا ہے. اس عالم نے کہا تمہارے اور تمہارے رب کے بیچ میں کون حائل ہو سکتا ہے, اب رب سے توبہ کر لو, وہ غفور و رحیم ہے, ابھی توبہ کرو. ادھر ہی بیٹھ کے توبہ کرتا ہے. ارے 100 شخص کا قاتل ایک جھٹکے میں, ایک لمحے میں توبہ کر لی. لیکن ایک شرط ہے. ارے اب شرط کیا ہے؟ شرط یہ ہے کہ واپس اپنے ماحول میں نہ جاؤ, وہ تو ماحول پھر تمہیں قاتل بنا دے گا, اور اس توبہ پر ثابت قدم مشکل ہو جائے گی تمہارے لیے. فلان بستی وہاں پہ چلے جاؤ, وہاں پر اللہ کے نیک بندے رہتے ہیں, اچھے لوگ رہتے ہیں. یعنی بعض زمانے ایسے گزرے ہیں جس میں بستیاں معروف اور مشہور تھیں نیک لوگوں کی. آج کوئی جانتے ہیں آپ کوئی شہر, کوئی بستی؟ سبحان اللہ. چنانچہ وہ شخص توبہ سچی توبہ کی آپ طریقہ دیکھیں اور ثبوت دیکھیں. آپ باہر نکلا, اس کا گھر ہے, اس کو مال ہے, دولت ہے, رشتہ دار ہیں, سیدھا اپنے گھر میں نہیں گیا, فوراً اس دروازے سے نکلتے ہی اب رخ کر لیا اس بستی کی طرف. راستے میں جنگل آیا, جنگل کو پار کرنے کے بعد ہی بستی تک پہنچ سکتا تھا. وہ اجلی ہی لکھ دیا گیا کہ نہیں, بس موت کا فرشتہ آ گیا. جب اس نے موت کو دیکھا, ایک روایت میں آیا ہے کہ جب زمین پر گرا تو اپنے سینے سے اپنے آپ کو آگے دھکا دیا, پش کیا تاکہ میں اس زمین کے 2-3 انچ تو قریب ہو جاؤں. یہ کیا ہے؟ سچے توبہ کی نشانی. ہو سکتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ میری اس حالت کو دیکھ کر مجھ پر رحم فرما دے, میں اس لائق نہیں ہوں, 100 شخص کا قاتل ہوں میں, میں حقیقت رحمت کے لائق نہیں ہوں میں, لیکن وہ ارحم الراحمین ہے. ہو سکتا ہے میری اس حالت کو دیکھ کر مجھ پر رحم فرما دے اور میری مغفرت کر دے. اور یہی جو طریقوں سے سب سے آخر میں کیا, یہ اس کے کام آ گیا. اللہ تعالیٰ خاص فرشتے بھی, اب فرشتوں میں جھگڑا ہو گیا, رحمت کے فرشتے رول لینا چاہتے ہیں یا عذاب کے فرشتے رول لینا چاہتے ہیں. ایسا شخص تھا جس کی وجہ سے, جس کے لیے فرشتے نے جھگڑا کیا. تھوڑی دیر پہلے جہنمی تھا, لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ, کتنی موت سے کتنی فاصلہ تھا, ایک ذراع کا تھا کہ نہیں, ابھی اس نے مرنا تھا, ابھی راستے میں تھا. وہی دن, وہی اب وہی وقت ہے, یہ کوئی 2-4 دن کی بات نہیں, ابھی ادھر سے نکلا, سامنے موت انتظار کر رہی تھی. فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ, سچی توبہ کر لی اور اس کو ثبوت بھی دیا. اللہ تعالیٰ ایک خاص فرشتہ بھیجتا ہے اور اس حکم دیتا ہے کہ زمین کو ماپو. اگر اس نے جو سفر طے کیا ہے وہ اچھے لوگوں کی زمین سے زیادہ قریب پہنچا ہے تو اس کے رحمت کے فرشتے لے جائیں, اور اگر ابھی اس سے دور ہے, راستے میں ہے, اسے عذاب کے فرشتے لے جائیں. ابھی تو ہم کہہ رہے تھے اللہ تعالیٰ توبہ قبول فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ غفور رحم ارحم الراحمین ہے, تو یہاں پر پھر عذاب کے فرشتے کہاں سے آ گئے؟
اس سے پہلے کہ وہ فرشتہ زمین پر پہنچتا. اللہ تعالیٰ نے اب زمین کو حکم دیا ہے یہ اچھے لوگوں کی زمین تو قریب ہو جائے. یہ زمین کسی لیے قریب نہیں ہوتی نہ دور ہوتی ہے. اب اس بندے کی دیکھیں اللہ تعالیٰ کو اس کا درجہ کتنا بلند ہو گیا. 100 شخص کا قاتل بھی ہے, آسمان والے بھی جھگڑ رہے ہیں اور زمین بھی چھوٹی ہو رہی ہے اس کے لیے, چھوٹی بڑی لمبی ہو رہی ہے. اچھے لوگوں کی زمین قریب ہو گئی ہے اور برے لوگوں کی زمین دور ہو گئی ہے. جب وہ فرشتہ پہنچتا ہے زمین کو ماپتا ہے اور فیصلہ کرتا ہے کہ رحمت کے فرشتے لے کے جائیں. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ چاہتا تو سیدھے رحمت فرشتے حکم دیتا بھائی تم جا کر قبض کرو. یہ لمبا قصہ کیوں ہو گیا؟ تاکہ ہمیں یہ پتہ چلے جب اللہ تعالیٰ کسی کی مغفرت کرتا ہے تو کیسے کرتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کو سچی توبہ کتنی قبول کتنی پسند ہے. فرشتے جھگڑ رہے ہیں, خاص فرشتہ آ رہا ہے, جانوں سے جنت میں ہے, اللہ نے اپنے پیاروں کو جنت میں ہی بھیجنا ہے, لیکن فرشتے کو خبر ہے کہاں اس نے جانا ہے؟ نہیں, ہمیں خبر, ہمیں جب تک کہ ہمیں اللہ کے پیار پہ اس میں خبر نہیں, ہمیں کہاں پتا تھا. توبہ کی عظمت دیکھیں آپ. بعض لوگ کہتے ہیں یار میں بہت بڑا گنہگار ہوں, کیا تو نے 100 قتل کیے؟ کہتے ہیں نہیں یار, تو پھر یہ کتنے بڑے گنہگار ہو تم؟ 100 قتل تو تم نے کیے نہیں, کتنے بڑے گنہگار ہو تم؟ کیا مطلب؟ میں نے کہا ایک شخص نے 100 قتل کیا پھر بھی جنت میں گیا. کہتے ہیں پکی بات ہے. میں نے کہا سچی بات ہے. یہ صحیح بخاری کی روایت سن لیں آپ, اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اور جس کی آنکھوں میں آج آنسو نہیں آتے وہ زندگی بھر روتا رہتا ہے. ابھی وقت ہے, ہم سب گنہگار ہیں, اپنا تھوڑا سا محاسبہ کریں اور دیکھیں ہم کس راستے پہ چل رہے ہیں, ہم کس راستے پہ چلنا چاہیے. ارحم الراحمین کی رحمت سے دور کب تک رہیں گے؟ اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے اور ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے. شاہ صاحب فرماتے ہیں اور احادیث بہت ہی زیادہ ہیں اس موضوع کے تعلق سے, اور آثار سلف بھی بہت زیادہ ہیں. قال ابو عمر ابن عبد البر فی التمہید, امام ابو عمر ابن عبد البر رحمۃ اللہ تمہید میں جو ان کی تصنیف معروف, فرماتے ہیں قد اکثر الناس من تخریج الاثار فی هذا الباب. سلف نے بہت ساری احادیث اور آثار اس باب یعنی تقدیر کے تعلق سے جو ہے انہوں نے بیان فرمائی ہیں. وہ اکثر متکلمون من الکلام فیہ, اور متکلمین نے بھی اس معاملے بہت سارا کلام کیا ہے. وہ اہل السنت, یہ یاد رکھیں, یہ ہمارا راستہ ہمارا طریقہ ہے. اہل السنت کیا کرتے ہیں؟ وہ اہل السنت مجتمعون علی الایمان بهذه الاثار. اہل سنت کا اجماع ہے کہ وہ ان آثار ان احادیث ان آثار کو مانتے ہیں. واعتقادها وترک مجالۃ فیہا, عقیدہ ان کا مضبوط ہے ان آثار اور احادیث پر, اور ان میں وہ جھگڑا مجادلہ نہیں کرتے. وباللہ العصمت والتوفیق. آخر میں یہ دعا فرمائی ہے اور ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں ہر شر سے محفوظ کرے, اور ہر وہ راستہ جو حق کے راستے دور کرتے اللہ تعالی اس راستے کو ہم سے دور کرو, ہمیں اس راستے سے دور فرمائے, اور ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم حق کو سمجھیں اور اس پہ عمل کرنے والے بن جائیں. یہ تھا امام ابی عز الحنیف رحمۃ اللہ علیہ. اس جملے کی جو مزید تفصیل ہے, جو بات چیزیں ابہامات رہ گئی ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. شیخ صالح فوزان اور شیخ الالبانی رحمۃ اللہ علیہ اس تعلق سے کیا فرماتے ہیں؟ وكذلك افعالهم فيما علم منهم ان يفعلوه. اس جملے کے تعلق سے جو انسان کے عمل ہے اللہ تعالیٰ پہلے جان چکا ہے کہ انہیں کیا عمل کرنا ہے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ احادیث میں نے تخریج سننا میں نمبر 171 میں اسے بیان کی ہے, اور یہ ٹکڑا ہے ایک لمبی حدیث صحیحین میں جس کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے. اور شیخ صاحب فرماتے ہیں وقد صح ان بعض الصحابہ لما سمعوا هذا الحديث منه صلى الله عليه وسلم قالوا اذا نجتهد. بعض صحابہ سے یہ بھی ثابت ہے کہ جب یہ حدیث سنی, جو ہمارے اعمال پہلے سے اللہ تعالی جان چکے لکھ دیے گئے ہیں, تو بعض صحابہ نے فرمایا اذا نجتهد, ہم جد و جہد ضرور کریں گے. سبحان اللہ.
ایک ہم ہمارے ذمہ اپنے عمل کرنا ہے، ایک ہمارے ذمہ نہیں کہ ہم نے عمل کون سا کرنا ہے. تو ہمارا جو اختیار دیا گیا ہے اچھے عمل کا یا برے عمل کا، ہماری مرضی ہے، چوائس ہماری ہے، اختیار ہمارے، توفیق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اذن نجتہد، تو ہم جدوجہد ضرور کریں گے. وفی روایہ فالآن نجد فالآن نجد فالآن نجد، تین مرتبہ فرمایا کہ اب ہم جدوجہد مزید کریں گے. جیسا فرماتے ہیں علامہ ابن رحمۃ اللہ علیہ، فیہ رد صریح علی الجبریہ، اس میں واضح اور صریح رد ہے جبریہ عقید رکھنے والوں پر جو اس حدیث سے صحابہ کرام کے فہم کے خلاف سمجھا ہے. اس کو انڈر لائن کرنے، کتنی خوبصورت بات ہے. صحابہ نے کیا سمجھا اس روایت سے، اس حدیث کے اس ٹکڑے سے، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے افعال اسے پیدا کرنے سے پہلے جان چکا ہے، اور پھر جو وہ کرنا چاہے اسے توفیق بھی دی ہے. معنی یہ ہے اس کا. تو صحابہ کرام نے کیا عرض کی، اذن نجتہد، کہ ہم جد جد ضرور کریں گے. جب اللہ تعالیٰ نے ہمارا لکھ دیا ہے عمل، تو پھر ہم تو اچھا عمل کرنے کے لیے کوشاں رہیں گے. توفیق اللہ تعالیٰ دیتا ہے. جبریہ کیا کہتے ہیں، نہیں جی ہم مجبور ہیں، قاتل قتل پہ مجبور ہے، مشرق شرک پہ مجبور ہے، بدعت بدعت پر مجبور ہے، سود خور سود خوری پر سود خوری پر مجبور ہے، زناکار زناکاری پر مجبور ہے، اور نافرمان نافرمانی پر مجبور ہے، نمازی نماز پر مجبور ہے، موحد توحید پر مجبور ہے، اور اچھا انسان فرمردہ فرمردار پر مجبور ہے. یہ جبریوں کا عقیدہ ہے جو بالکل باطل ہے، اور شسا فرماتی رد ہے اس ایک جملے میں اس بدعقیدگی پر. شصالح فضل فرماتے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ نے سارے اعمال کو ازل میں جان چکا ہے پیدا کرنے سے پہلے. اگلا جملہ وکل میسر ما خلق له، ہر شخص کے لیے جو کچھ جس کے وہ پیدا کیا اس لیے آسان کر دیا گیا، اس کی دل پہلے بیان کر چکا ہوں میں. شصالح فضل فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى، بس جس نے اللہ کے راستے میں دیا اور تقوی کا راستہ اختیار کیا، وصدق بالحسنى کی تصدیق کی، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، اس کے لیے ہم یہ آسان راستہ مزید آسان کر دیں گے. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى، اور جو بخیلی سے کام لیتا ہے اور منہ موڑ لیتا ہے، لاپرواہی سے کام لیتا ہے، وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، اور حسنہ کی تکذیب کی ہے، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، ہم اسے اس کے لیے مشکل راستہ آسان کر دیں گے. والاعمال بالخواتیم کے تعلق سے علامہ ناصر ابن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ لمبی حدیث میں سے ایک ٹکڑا ہے جسے سہل بن سعد سعد اللہ عنہ نے بیان فرمایا ہے. یہ میں احمد و بخاری میں یہ حدیث موجود ہے جیسے میں نے پہلے بیان کیا ہے. شصالح فضان فرماتے ہیں کوئی بھی انسان اپنے عمل کو دیکھ کے مغرور نہ ہو، اگرچہ وہ سب سے بڑا پرہیزگار انسان کیوں نہ ہو، بلکہ اسے چاہے کہ وہ اپنے خاتمے سے برے خاتمے سے ڈرتا رہے. سب سے بڑا مومن متقی پرہیزگار انسان ہے، خاتمے سے تب بھی اسے ڈر لگنا چاہیے، پتہ میرا خاتمہ کس چیز سے ہوتا ہے، عمل تو میں ٹھیک کر رہا ہوں اللہ کے لیے ہی کر رہا ہوں، اور اپنی نیت کو بھی بار بار ٹھیک کرتا رہتا ہوں، امید اللہ تعالیٰ سے ضرور ہے، لیکن کیا یقینی ہے ہم جنت میں ہی جائیں گے؟ کوئی یقین سے کہہ سکتا ہے میں جنتی ہوں؟ بڑے سے بڑا پرہیزگار لے کے آئے اور کہہ کے دکھائے کہ میں جنتی ہوں، سبحان، کوئی جرت نہیں کر سکتا. لیکن یہ دعا سب کرتے اللہ تعالیٰ محض اپنے فضل و کرم سے اپنی جنت میں داخل کر دے. دونوں میں فرق ہے کہ نہیں؟ سبحان اللہ. اور جیسا فرماتے کوئی بھی کسی کے لیے یہ نہ کہ فلان جہنمی ہے صرف اس کے افعال کو دیکھ کے، ہو سکتا ہے کہ اس کا خاتمہ کسی اور چیز پہ ہو. جب خاتمے کا جب انسان کی عمل کا دار و مدار خاتمے سے تعلق رکھتا ہے، آج وہ برا ضرور ہے لیکن میری نظر میں برا ہے، اللہ کی نظروں میں وہ کیا، میں کیا جانتا ہوں. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اسے موت سے ایک لمحہ پہلے توفیق دے وہ توبہ کر لے، ممکن نہیں ہے. سبحان اللہ. اس لیے بعینی ہی کسی بھی شخص کے لیے یہ کہنا چاہیے فلان شخص جہنمی ہے نہیں کہنا. ہاں ہر کافر جہنمی ہے، ہر سود خور جہنمی ہے، ہر عموماً کہہ سکتے ہیں آپ، لیکن ایک شخص سود خور ہے، ایک شخص ظالم ہے قاتل ہے، یار تم جہنمی ہے، کیوں بھائی تم سود خور ہو، کسی کے لیے جائز نہیں، یاد رکھیں. جیسا فرماتے ہیں لِأَنَّهُ لَا يَدْرِ بِمَا يُخْتَمُ لَهُ، کیونکہ وہ جانتے اس کا خاتمہ کس چیز پہ ہوگا. اور اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں واضح الفاظ ہیں
جس کو میں نے ابھی بیان کیا ہے، 40 دن نطفے والی علقہ اور بلوغ الحدیث یہ سب بیان فرماتے ہیں. پھر کیونکہ اس کا تعلق خاتمے سے ہے، اس حدیث کا تعلق، اس حدیث کی تشریح اس حدیث میں آئی ہے، تو شیخ صاحب فرماتے ہیں فالانسان يخاف من سوء الخاتمه، بس انسان کو اپنے برے خاتمے سے ڈرنا چاہیے، اور کسی پر بھی برے خاتمے کا حکم لگانا کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ تمہارا خاتمہ برا ہوگا. میں جانتا ہوں بھائی، تم کون ہو جاننے والے بھائی تمہارا خاتمہ اچھا ہے برا ہے، یا کسی کو دیکھ یا تمہارا خاتمہ بہت اچھا ہونے والا ہے، کس نے کہا ہے؟ کسی کے داڑھی کو دیکھے، نماز کو دیکھے، یا اس کے علم کو دیکھ کے کہیں یار تم جنتی ہو تم دوزخ ہو، کس نے کسی کو اجازت دی ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کے معاملات ہیں، اللہ تعالیٰ کے سپرد ہیں. ہمارے ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمارے سپرد کیا ہے؟ کہ ہم مومن کے لیے دعائے خیر کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو قبول فرمائے، اسے مزید توفیق عطا فرمائے، اور جو نافرمان بد کو اس کے دعا ہدایت کرے. ہمارے ذمہ تو یہ کام ہے. یہ فیصلہ کرنا تم دوزخ ہو تم جنتی ہو، یہ فیصلہ ہمارے بس کا نہیں ہے. اس لیے بعض لوگوں نے بہت بڑی غلطی کی ہے جو انہیں تکفیر کا دروازہ کھولا ہے، فلان کافر ہے، فلان کافر، فلان بیٹھے بیٹھے جھوٹ بولا ہے تم کافر ہو. بیائی نہیں اللہ کے بندے، یہ کسی کا جھوٹا کافر ہے؟ پہلی بات، جھوٹا فاسق ضرور ہے لیکن جھوٹا انسان کافر ہے؟ ان کے نزدیک، خوارج کے نزدیک، گناہ کبیرہ کرنا شخص کافر ہے. جھوٹ بولنا کبیرہ گناہ ہے، اس لیے جھوٹا شخص کافر ہو گیا. نعوذ باللہ من الخذلان. ایسے لوگ رہتے ہیں دنیا میں. تو شیخ صاحب فرماتے ہیں کسی کے لیے جائز نہیں کہ کسی کے لیے برے خاتمے کا حکم صادر کرے کہ فلاں شخص کا خاتمہ برا ہوگا، کیونکہ وہ نہیں جانتا اس کا خاتمہ یا کسی کا خاتمہ کیسے ہوگا. فَالتَّوْبَةُ تُجُبُّ مَا قَبْلَهَا، توبہ اس سے پہلے کے سارے گناہ ختم کر دیتی ہے، سچی توبہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ لِلَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَنْتَهُوا، کافروں کو کہہ دو اگر وہ باز آ جاتے اپنے کفر سے، سبحان اللہ، یغفر لہم ما قد سلف، جو کچھ بھی گزر چکا اللہ تعالیٰ سارے کا سارا معاف کر دے گا، مغفرت کر دے گا. ارے کفر بھی تھا، اس میں قتل بھی تھا، اس میں نافرمانیاں بھی تھی، اس میں سود خوری بھی تھی، اس میں بہت بڑی نافرمانیاں تھی. وحشی کو دیکھ لیں، وحشی نے کیا صدر حمزہ کا قاتل. ہند کو دیکھ لیں آپ، ابو سفیان کو دیکھ لیں، اکرم ابی جہل کو دیکھ لیں، خالد بن ولید کو دیکھ لیں، رضی اللہ عنہم اجمعین، جنگ احد میں کیا تھے یہ لوگ. یہاں تک کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے ایک مہینے بد دعا کرتے رہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے کوئی جانتا ہے؟ لیس لک، بارک اللہ، لیس لک من امر شیء، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا معاملہ ان کے ساتھ، آپ کے اس معاملے میں کوئی دخل نہیں ہے. سبحان اللہ، میں معاف کروں، میں ان کو سزا دوں، میری مرضی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ان پانچوں کو معاف کر دیا. سبحان اللہ، انما الاعمال بالخواتیم، اس وقت وہ جہنمی تھے اپر اس عمل سے. لیکن کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ شخص کہے کہ فلان جہنمی ہے، فلان جہنمی ہے. سبحان اللہ، ارے صحابہ کے قاتل ہیں، تب بھی انما الاعمال بالخواتیم. جیسا فرماتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کا ایک لطف ہے اپنے بندوں سے، یہ بات بھی اچھی طرح یاد کر لیں. اب عمل تو قبل تو خاتمے پہ ہوتا ہے، پھر ہم جھوٹ بولتے رہیں، نافرمانیاں کرتے رہیں، خاتمہ ہمارا دیکھا جائے گا ٹھیک ہوگا انشاءاللہ. یہ مطلب ہے اس کا. جیسا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے خاص لطف ہے، خاص معاملے اپنے بندوں سے. جس کی زندگی خیر میں گزرتی ہے اس کا خاتمہ بھی خیر پر ہی ہوتا ہے، اور جس کی زندگی شر میں گزرتی ہے اس کا خاتمہ بھی شر میں ہوتا ہے. کیونکہ انسان صرف اسباب کو اختیار کر کے عمل کرتا رہتا ہے، اور اپنے رب سے حسن ظن کر کے عمل کرتا رہتا ہے، اچھا گمان اپنے رب سے رکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، تو غفور و رحیم ہے، غلطی کا میں اقرار کرتا ہوں، مجھے معاف کر دے. اگر انسان اس راستے کو اختیار کیا، ہر غلطی کے بعد اب ندامت اسے ہو اور وہ اللہ سے معافی مانگ لے، تو ایسے انسان کبھی ناکام ہو سکتا ہے؟ لیکن ایک شخص ایک گناہ کرتا ہے، پھر دوسرا کرتا ہے، پھر دسواں کرتا ہے، کہتے یار دیکھی جائے گی،
ابھی عمر پڑی ہے, داڑھی رکھ لیں گے یار کیا پیچھے پڑ گئے ہو, ارے ابھی تو بچے نماز بھی پڑھے گا کیا پیچھے پڑ گئے, نمازی بھی بن جائے گا داڑھی بھی رکھ لے گا, ابھی بہت زندگی پڑی ہے, تمہیں کیا پتا ہے کہ دروازے کے باہر موت کا فرشتہ انتظار کر رہا ہے, تمہیں کیا پتا, تمہیں کیا پتا کہ ابھی جس نے سونا صبح اٹھنا نہیں ہے, اس نے کوئی ہے گارنٹی کوئی سرٹیفکیٹ لے کے آئے ہو اللہ تعالیٰ سے؟ سبحان اللہ, بعض لوگوں کی عمر 70 سال کو تب بھی وہ بچے ہیں بےچارے, ابھی وہ کہتے ہیں ہماری عمر باقی ہے نماز پڑھیں گے, ابھی اب کب پڑھو گے نماز, 70 سال تو نہیں پڑھی, اب باقی کیا رہا ہے؟ لیکن سبحان اللہ پھر بھی اللہ چاہے اللہ تعالیٰ نے چاہے اسے توفیق اللہ تعالیٰ دیتے, لیکن آپ ایک بلش تو قریب ہو کے دیکھیں نا, دیکھ اللہ تعالیٰ کیسے آپ کو اپنے قریب کرتے ہیں. تو شیخ صاحب فرماتے ہیں بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں مرنے سے پہلے توبہ کر لوں گا, ابھی گناہ کر لیں جو کرنے ہیں, جب اللہ غفور رحیم ہے اور توبہ پیچھے گناہ سارے معاف کر دیتے تو مرنے سے بھی توبہ کر لے گی کیا مشکل ہے؟ ایسا فرماتے ہیں ہم اس شخص کو یہ کہتے ہیں کیا تم جانتے تو تمہیں موت کب آئے گی, ہو سکتا ہے کہ تمہاری موت اسی لمحے میں ہو یا کسی لمحے میں بھی ہو سکتی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ ایسے وقت میں آپ کو موت آئے جس وقت آپ توبہ کے بارے میں سوچ نہیں سکتے تھے, ممکن ہے کہ نہیں؟ انسان دیکھے نا, انسان کیا کرتا ہے, پلاننگ بناتا ہے نا, جتنے ساتھی یہاں پہ بیٹھے ہیں میں جان سب سچے ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ, ہم صبح جب نیند سے اٹھے ہیں آج ہم نے کیا کرنا ہے, ذہن میں ایک لسٹ بنی ہوتی ہے آج ہم نے کیا کیا کرنا ہے, جس میں درس بھی شامل تھا, کیا کسی کے ذہن میں آیا کہ آج ہمیں مر بھی سکتا ہوں؟ کیا خیال ہے؟ نہیں, سچ بات ہے ہم نہیں سوچتے اس کے بارے میں, ایک حقیقت ہے جو ہو کے رہنی ہے, درس میں آنا نہ آنا آپشن تھی کہ نہیں, ہو سکتے نہ آ سکے, ہو سکے درس نہ ہو, کچھ بھی ہو سکتا تھا, کئی ساتھی جو آنا چاہتے نہیں آ سکے, آج سوچا ضرور تھا لیکن یقین ہی نہیں تھا, اور جو یقین ہم بھول جاتے ہیں روزانہ بھول جاتے ہیں, اس لیے پھر جب بھول جاتے ہیں موت کو ہی بھول جاتے ہیں پھر توبہ بھی بھول جاتے ہیں, کیونکہ توبہ تو ہم نے کرنی موت سے پہلے, جب موت ہی بھول گئے توبہ کہاں کرنی, یاد کرنی ہے, آپ پلاننگ بناتے رہے جو بنانی ہے, توبہ کی پلاننگ آپ بنا نہیں سکتے موت کے وقت, یاد رکھیں توبہ کی پلاننگ نہیں بنائی جائے, توبہ کی جاتی ہے فوراً, یہ نہیں اچھا توبہ کروں گا درس میں جاؤں گا تو پلاننگ ہے نا جائیں گے آپ, لیکن توبہ کروں گا یہ کام کبھی نہیں آئے گی, کیونکہ توبہ فوراً کی جاتی ہے, توبہ کے بارے میں سوچا نہیں جاتا. تو شیخ صاحب فرماتے ہیں ایسے وقت لمحے میں تمہیں موت آ سکتی ہے جس میں تم توبہ نہ کر سکو, اور تم یہ بھی نہیں جانتے کہ اس وقت تمہاری توبہ جو قبول ہوگی نہ ہوگی, کیا یہ گارنٹی ہمارے پاس ہے؟ ٹھیک ہو توبہ تو کرے قبول ہوگی نہ ہوگی, کیوں؟ شیخ صاحب فرماتے ہیں لأن للتوبة لها شروط, توبہ کی شرطیں بھی ہیں, جب روح حلق میں پہنچتی ہے توبہ قبول ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی, تو موت سے پہلے توبہ ویسے مشکل ہے, اور موت کے وقت اگر کوئی شخص توبہ کر بھی لے تب بھی اس کے کام نہیں آئے گی. آخر جملے کے تعلق سے بدبخت اور خوشبخت کی بات ہوئی ہے, علامہ ابن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, ناصر البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بزار میں ایک روایت ہے سنہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مرفوع روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الشقی من شق فی بطن امہ, بدبخت وہ جو اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہی بدبخت تھا, ابھی دنیا میں تو آئے نہیں, وہ ماں کے پیٹ کے اندر ہی بدبخت ہے, وہ پیدا ہو بدبخت, وہ رہا بدبخت, مرا بدبخت. والسعید من سعد فی بطن امہ, اور خوشبخت بھی وہی ہے جو ماں کے پیٹ کے اندر ہی خوشبخت ہے. شیخ صاحب سند ہو صحیح, صحیح سند ہے اس کی, شیخ صالح فوزان فرماتے ہیں اس جملے کے تعلق سے کوئی شخص بھی اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے بدبخت نہیں بنتا, یہ جو علمی بات سنیں آپ, بلکہ ہر بندہ اپنے عمل سے بدبخت خوشبخت بنتا ہے, جس کو اللہ تعالیٰ نے جس کی تقدیر اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے کہ اسے بدبخت بننا ہے اس کے بدبختی کا راستہ آسان کر دے گا, اور جس کے اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھا ہے کہ اس نے خوشبخت بننا ہے اس کے لیے خوشبختی کا راستہ آسان کر دے گا, مجبور ہے
نہیں تو پھر یہ بدبخت خوشباتی کہاں سے آ گئی؟ اللہ تعالیٰ نے 50,000 سال پہلے زمین آسمان کو پیدا کرنے سے پہلے جان چکا تھا کہ اس نے راستہ کون سا اختیار کرنا ہے، خوشبختی والا ہے بدبختی والا. جو راستہ اس نے اختیار کرنا تھا وہی راستہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسان کر دیا ہے. یہ حقیقت ہے. اگلے درس میں انشاءاللہ شاء اللہ فرماتے ہیں اصل القدر سر اللہ تعالیٰ فی خلقہ، تقدیر کی اصل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا راز ہے اپنے مخلوقات میں. یہ راز کیا ہے؟ اس راز کے تعلق سے کیا بات فرمائی گئی؟ علماء نے کیا رہنمائی کی؟ اگلے درس میں انشاءاللہ یہیں سے آغاز کریں گے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. بھائی کا یہ سوال ہے کہ جب بات کی گئی ہے کہ کسی شخص کے تعلق سے نہ کوئی جہنمی ہے، تو ایک غلط فہمی بعض لوگوں میں موجود ہے، اور غلط فہمی یہ ہے کہ پھر جو بدعتی اس کو بدعتی کیوں کہتے ہو؟ لوگوں کیوں اسے منع کرتے ہو؟ تحذیر کیوں کرتے ہو؟ آگاہ کیوں کرتے لوگوں کو اسے کہ اس سے علم نہ لو، اس سے بچ کے رہو؟ جب بدعتی ہے تو پھر وہ جانے اس کا رب بھی ہو سکتا ہو، توبہ کر لے. میرے بھائی ہم یہ نہیں کر رہے کہ وہ بدعت اس کی موت بدعت پہ ہوگی، وہ کافر یا وہ جہنمی ہے، فرق ہے دونوں میں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آج کیا ہے، اس وقت کیا ہے. ایک شخص نافرمان فاسق، کہیں کہ آپ یار نافرمانی کرو، نہ کرو نافرمانی، تم نافرمان ہو، یہ کہو. یہ کس نے کہا ہے کہ نافرمانی کے بارے میں پھر ہم نہ منکر کیسے کریں؟ ایک شخص شرک کرتا ہے کوئی، یار یہ جو عمل جو کہ یہ شرک عمل ہے، نہ کرو تم. ہاں یہ کہہ رہے تم مشرک ہو، یہ فرق ہے. یہ نہیں کہہ سکتے جب تک حجت قائم نہیں ہوتی. ایک شخص بدعت پر عمل کرتا ہے اور اس کے نشر و اشاعت میں بھی وہ جد و جہد کرتا رہتا ہے، اگر ہم کہیں یار اس پہ تو پھر یہ مسئلہ ہو جائے گا، ہم بدعتی کہیں گے تو اس کا خاتمہ بدعتی، خاتمے کی بات اور ہے، اس پہ ہم نہیں کہہ سکتے آج وہ بدعتی ہے کل مرے گا بدعت پہ. وہ یہ کوئی شخص نہیں کہہ سکتا، یاد رکھیں. لیکن آج وہ شخص جیسا ہے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ آج وہ شخص ایسا ہے تو اس سے بچ کے رہو. اچھا ہے. پھر آپ یہ دیکھیں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کئی ایسے لوگ تھے جسے آپ نے منع فرمایا. وہ شخص جس کے تعلق سے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس نے کہا تھا اعدل یا محمد فانک لم تعدل، اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ انصاف کیجیے، آپ نے انصاف نہیں کیا. ذو الخویص اور التمیم، اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس شخص کے پیٹھ سے ایسے لوگ نکالے گا جو قرآن مجید تلاوت کریں گے حلق سے نہیں اترے گا یہاں تک. دل کہاں ہے؟ سبحان اللہ، دل تک نہیں پہنچ، سمجھیں گے نہیں قرآن مجید کو، پڑھیں گے ضرور. تم اپنی نماز ان کی نماز کے ساتھ حقار کی نظر سے دیکھو گے، اپنے روزے ان کے روزے کے ساتھ حقار کی نظر سے دیکھو گے. دین سے ایسے نکل جیسا کہ تیر کمان سے نکلتا ہے. تو اس کی شخص کی برائی کیوں کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں آگاہ کیا؟ اس کے راستے سے بچو، اس لیے کہ اس وقت وہ کیا تھا. اب اس کا خاتمہ اللہ بہتر جانتا ہے، اور اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے ذریعے اللہ بھی خبر فرماتا ہے کہ اس کہ فلاں کا خاتمہ کیسے ہونا ہے، کیونکہ وہ نبی ہیں. ہمارے پر وحی نازل نہیں ہوتی، ہم خاتمے بات نہیں کرتے کسی کی، یاد رکھیں. ہم بات کرتے ہیں آج فلاں شخص کیسا ہے. اور پھر آپ صحابہ کرام کو دیکھ لیں، آپ محدثین کو دیکھ لیں، جرح و تعدیل کا باب جو بنا ہے کس لیے جرح و تعدیل کا باب ہے یہ؟ اگر یہ باب بنا ہوتا آج حدیث پہ ہم عمل نہ کر سکتے، ہمیں کیا پتہ کون سا حدیث صحیح کون سا ضعیف ہے. اس لیے کسی برے کو برا کہنا دنیا میں تاکہ اس کی برائی سے لوگ آگاہ ہو جائیں یہ حق ہے، لیکن اس کو یہ کہے کہ تم جہنمی ہو یہ باطل ہے، یہ غلط ہے، اور دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. واللہ اعلم. یقیناً کسی شخص، بھائی کا یہ سوال ہے کہ کسی شخص کے بارے میں یقیناً کہا جا سکتا ہے کہ وہ جنتی ہے؟ کسی شخص کے بارے میں مرنے کے بعد یہ نہیں جزم سے کہا جا سکتا ہے وہ جنتی ہے. دعا کی جا سکتی ہے، اللہ تعالیٰ ہم دعا کرتے ہیں فلانا شخص جنت میں ہو. اور یہ اہل سنت جماعت کے عقیدے کے اصول میں سے ایک اصل ہے، لا نشہد لأحد من اہل قبلت بجنت ولا نار. یہ بات آگے بھی آئے گی انشاءاللہ عقیدہ طحاویہ میں، کہ ہم کسی کے لیے بھی اہل قبلہ میں سے نہ جنت اور نہ دوزخ کی ہم کوئی فیصلہ کرتے ہیں یا حکم لگاتے کہ فلان جنت فلان دوزخ ہے. یہ معاملہ تعالیٰ کے سپرد ہے، بندہ کے سپرد نہیں ہے. دوسرا تیار کریں. خلاص. والله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.